الرحمن الرحیم السلام علیکم کک وتھ پنکی جناب یہاں پہ ہم نے تقریباً ہاف کے جی چکن لے لیا ہے دو عدد پیاز اور دو پوٹلی جو ہے لہسن کی میں نے دیسی لہسن کی لی تھی ان کو بلینڈ کر کے میں نے 4 ٹیبل سپون آئل میں ان کو فرائی کر لیا ہے اور اب یہاں پہ میں آپ کے سامنے اس میں چکن شامل کرنے جا رہی ہوں اور اس کو اچھے سے سوتے کریں گے مکس کر لیں گے آنچ میں تیز کرنے لگی ہوں اچھے سے اس کو مکس کر کے پکائیں گے اور چکن کا کلر چینج ہونے تک اس کو اچھی سے بھنائی کر لیتے ہیں تاکہ جو ہے چکن کا جو ہے کچا پن وہ دور ہو جائے یہاں پہ ہمارے چکن کا کلر اچھی طرح چینج ہو چکا ہے اور سارا کچا پن دور ہو چکا ہے اب یہاں پہ آ کے میں آپ کو انگریڈینٹ بھی ساتھ ساتھ میں بتاتی ہوں یہاں میں نے چھوٹی سی جو ہے سٹک وہ لی ہے جائفل کی اس کے ساتھ میرے پاس ہے یہاں پہ سفید زیرہ جو کہ 1 ٹی اسپون 1/2 ٹی اسپون سالٹ 1/2 ٹی اسپون ریڈ چلی پیپر اچھا جی اس کے ساتھ جو ہے میرے پاس یہاں پہ گرین مسالہ وتھ ٹومیٹو 4 سے 6 عدد ٹماٹر درمیانے سائز کے میں نے لے لیے تھے اور ان کو اسپینچ کے ساتھ جو ہے وہ بلینڈ کر لیا اور اس میں 7 ہری مرچیں میں نے ڈالی ہیں جو کہ اب اس میں میں شامل کرنے جا رہی ہوں آج اصل میں اس کھانے کی جو جان ہے وہ یہ ہرا مسالہ ہے جو اس میں ذائقہ بھی دے گا اچھا ابھی تھوڑی دیر تک میں اس کو بالکل بھی نہیں پکاؤں گی کیپ دے کر اس کو ود آؤٹ کیپ پکانا ہے اب ملتے ہیں آپ کو تھوڑی دیر کے بعد جناب یہاں پہ میں نے آپ کے سامنے اسپنچ ڈال دی تھی اور ٹومیٹوز اور 6 سے 7 ہری مرچیں ان کا مکسچر میں نے ڈالا ہے اور چکن کو اچھی طرح تیز آنچ پہ پکا رہی ہوں میں اچھا اس کے ساتھ ہی جو میں نے آپ کے سامنے یہ مسالہ بتایا تھا یہ سارا اس میں شامل کر دیا جائے گا اور اب میں اس کو تھوڑی دیر کیونکہ آپ کو پتہ ہے اسپنچ جو ہے وہ پانی چھوڑتی ہے اور چکن بھی تھوڑا پانی چھوڑتا ہے تو اس کو بہت ہی تیز آنچ پہ پکاؤں گی ابھی میں اس کو کیپ نہیں دوں گی ملتے ہیں آپ کو 4 سے 5 منٹ کے بعد اسپنچ جو ہے اس نے اچھا خاصا پانی چھوڑ دیا ہے اور کافی سارا جو ہے اس کا جو ہے پانی جو ہے وہ دیکھیں تو کافی سارا اس کا اپنا پانی چھوٹا ہوا تو اب اس کو ہم نے چمچ نہیں ہلانی اس کو پکنے کے لیے رکھنا ہے اور جب تک کہ پانی خشک نہیں ہو جاتا تو پھر ملتے ہیں آپ کو بریک کے بعد جناب یہاں پہ ہماری بڑی زبردست سی اسپنچ کری جو ہے وہ ریڈی ہے اور اب سرونگ ٹائم آپ کو سرو کر کے دکھاتے ہیں بہت ہی زبردست ماشاء اللہ ہلکا سا اس میں جو ہے میں نے کڑی خود سے رکھی ہے جو کہ فلیور دے گی نہ بہت زیادہ ڈرائی رکھنا ہے اور نہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس میں کری ہونی چاہیے اگر آج آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا